آئیے صدر محترم کو ہم آواز دیں، آخری کلام صدر محترم، پھر دعا، اور پھر ہم کہاں ہوں گے کہاں نہیں ہوں گے، تھوڑی دیر اور آہستہ سن لیں، صبح ہوتے ہوتے نہ جانے ہم کہاں ہوں گے۔ یہ اعلیٰ بات ہے کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں، پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں۔ ایسے درویشوں سے ملتا ہے حضرت کا شجرہ، جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں۔ جناب صدر محترم ڈاکٹر شمیر رام پوری صاحب، کھڑے ہو گئے اور میرا بھی چاہتا ہے کہ اپنی دعا کرو، دعا کر لی جائے، لیکن احباب کی فرمائش ہے تو میں ایک گیت یا ایک بند جی عطا جی جی نا دعا ہوا ہے۔ خلد میں جو آئینہ لائیں گے، خلد میں جو لال جائیں گے، آتے آتے حضرت بھی لال جائیں گے۔ زندہ باد زندہ باد، ہائے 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 ہائے، ڈاکٹر شمیر رام پوری، ڈاکٹر شمیر رام پوری۔ تم بھی ان کو آگے کرو۔ خبر تھی بدر کے دن کو چہل نشامت آئے گے، کیا بات ہے، آج موسو ماز دیاتو سرداری بھی جائے جائے گی۔ کس کو خبر تھی بدر کے دن چہل نشامت آئے گے، آج باؤ ماز کے ہاتھوں سرداری بھی جائیں گے جائیں گے۔ جنگ میں جنگ میں جو دونوں نو نیہا کام کر رہے ساتھ بھی ساتھ جائیں گے۔ خلد میں عنایت صاحب آپ میرے پہلو میں آ جائیں، آپ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ سماج تمام شورا کو اسی مبارک بات کرنا چاہیے، شیر پیش کر رہا ہوں سماج پر آئے، اللہ کرے ان کی عمر دراز ہو اور ان کو اللہ بڑا نصیب فرمائے اور ترقی سے نوازے۔ جی گوڑا کٹے والے جنت جائے گی، دیکھ سورت پیار نبی کے آج وہی ماں لائے گی۔ گوڑا کٹ جنت جائے گی، کس کو خبر تیرے سورت آج وہی مانا لائے گے، کیوں مصطفیٰ جو لینے آل چال جائے گے، آج لینے آل چال جائے گے، سارے دشمن کو آپ پٹائے گے۔ جھنکاروں میں آج عبادت ہونی ہے، سب سے سب سے انوکھے آج شہادت ہونی ہے، تلوار کی جھنکاروں میں آج عبادت ہونی ہے، سب سے نرالی
اب مردوں کی آج سعادت ہونے آج سعادت ہونے کربلا کربلا جو فاطمہ کے لال جائیں گے رب سے ملنے سجدے میں رب سے کرنے سجدے میں سال جائیں گے بلد میں جو آمین آتے لال جائیں گے آگے آگے حضرت بھی لال جائیں گے اور آخری سے خدا کرے تمنا پوری ہو جائے گی سما سما دیکھیں کاشتار صاحب جاودی صاحب میرے بڑے بھائی ایک زور سے نعرہ لگا دیا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ڈاکٹر شبیر رام پوری صدر مشاعرہ ڈاکٹر شبیر رام پوری نعرہ تکبیر اور دیگر تمام سنے کا تشریف فرمائے میں آخری بند پر اس کرتا ہوں پھر دعا پڑھا لیتا ہوں سماعت فرمانے بطور قسمت کے گھر والے مدینے آتے جاتے رہتے ہیں اپنی غریبی پر حملے اسباتے رہتے ہیں قسمت کے گھر والے مدینے آتے جاتے رہتے اپنی غریبی جائیں گے نیکیوں سے ہونے مالا مال جائیں گے خلد میں جو آمنا کے لال جائیں گے لال جائیں گے آگے آگے حضرت بھی لال جائیں گے خلد میں جو آمینہ کے لال جائیں گے آگے آگے حضرت بھی لال جائیں گے آگے آگے حضرت بھی لال تمام سورہ کرام اور میری تمنا ہے گل گلے گلشن کھلے باپ کا ساتھ ہے باپ وہاں جاتے ہیں گلشن تیرا آباد ہے سبحان اللہ والحمد للہ رب العالمین